बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। अम्बरीन ने कहा कि सर मुझे बहुत कुछ आता है, मैंने एमफिल किया है और मैंने बहुत किताबें पढ़ी हैं, पर मुझे एक बहुत बुरी आदत है और वो ये कि जब कुछ वक्त गुजर जाता है, जिन लोगों के साथ मैं उठती बैठती हूँ मैं उनके दिलों से उतर जाती हूँ और मेरे बारे में फिर वो बुरी बुरी बातें करते हैं, बदगुमानियाँ करते हैं। मैं इससे कैसे निकलूँ? तो बेटा जी, ये बात मर्दों में भी होती है लेकिन कम होती है, औरतों में बहुत ज़्यादा होती है। आपको हैरत होगी कि एक साहब ने रिसर्च की, अच्छा ख़ास तौर पे कैलिफोर्निया यूनिवर्सिटी से एक लड़की आई थी अफ़गानिस्तान, वहाँ को 2 साल रही, उसने अपना पीएचडी का मुकम्मल किया और उस पर से पूरा थीसिस लिखा। तो वो बहुत सारे पठानों से मिली। उसने उनसे पूछा कि तुम लोग अपने कबीलों के सरदार कैसे मुंतखब करते हो, क्या खूबी देखते हो, क्या बहुत बहादुर हो, तलवार बड़ी चलती हो, अमीर हो, लंबे कद का हो? उन्होंने कहा नहीं, हम सिर्फ ये देखते हैं कि उस आदमी को चुगली करने की आदत ना हो। तो उसने हैरत से कहा कि ये क्या बात हुई? उसने कहा इनफैक्ट जो बुज़दिल होता है, जो डरपोक होता है, वो चुगलखोर होता है। बहादुर आदमी तो सामने बिठाएगा, कहेगा कि ये मामला है, बताओ ये सही है या गलत है। अच्छा, मुझे तो इस बात का इल्म नहीं था, मुझे बहुत बाद में इल्म हुआ। मैं अपनी ज़िंदगी में मैंने बहुत दफ़ा देखा कि अगर किसी ने मेरे पास आके शिकायत की कि सर फलां ने आपके बारे में ये कहा, तो मैं आमतौर पे उसको वही रोक देता था। कभी कभी ये हुआ कि मैंने उस दूसरे को उसके होते हुए बुला लिया और कहा कि ये आपसे कुछ नाराज़ है, आपने कोई बात ऐसी कही, तो कहने वाले को कान हो जाते हैं कि यहाँ तो ये मुझे फंसा देंगे, मेरी नगद बेइज्जती हो जाएगी और फिर बंदा दूसरे के दिल से, निगाह से उतर जाता है। खातिर हज़रात, जितनी औरतों को या मर्दों को ये गुमान होता है कि मैं सब कुछ जानता हूँ या जानती हूँ, ये बड़ा तबाहकुन होता है। आप सोचिए कि मुझे आपसे 10 मिनट की बात करनी होती है, पर इसके लिए मैं बाकायदा बैठता हूँ, सोचता हूँ, गौर करता हूँ, कोई ना कोई चीज़ पढ़ता हूँ। ये जो हमारे सुकरात साहब थे, हज़रत ईसा से 470 साल पहले की पैदाइश है। यूनान का एक शहर था एथेंस, वहाँ ये पैदा हुए, उसके पुराने एथेंस में रहते थे। इनकी न बीवी थी न बच्चे थे, शौक ही नहीं था इन्हें घरदारी का। इन्हें एक अखलाकी मौलम भी थे, उस्ताद भी थे, जंगों का भी शौक था, बहादुर थे, जंगजू थे और मुजस्समा साहब बड़े शानदार थे। तो मैंने आज इनका जुमला था कि मैं जानता हूं कि मैं कुछ नहीं जानता। अब इतना सा जुमला मुझे आपको बताना था, पर आई थॉट कि नहीं यार, आधी अधूरी सी बात है। पहले मैंने उनके बारे में एक किताब ढूंढी, ये सुकरात है, मकतूल जहालत और हयात, तालीमात, फ़िक्र और फ़लसफ़ा। फिर उसके बारे में मैंने गूगल भाई से पूछा, सॉरी गूगल बहन से पूछा कि बीबी रानी ज़रा बताया ये कौन थे सुकरात। तो उसने बताया, उसने ये भी बताया कि जो अफलातून था इसका शागिर्द था। अच्छा, ये जुमला मैंने आपको बताया मैं जानता हूँ कि मैं कुछ नहीं जानता, ये अफलातून ने बताया कि मेरे उस्ताद ने ये कहा। अफलातून वो शानदार शागिर्द है कि जिसने अपने उस्ताद के बारे में लिखा, उस्ताद के फलसफे को लिखा और दुनिया ने शागिर्द के मुंह से, वो इतना अक्लमंद, समझदार, वसीअ क़ल्ब शागिर्द था कि जिसने अपनी पूरी ज़िंदगी में उस्ताद की तालीमात को आगे पहुंचाया। अच्छा, इंसान सीखता कैसे है और कब है? अगर आपकी ज़िंदगी में कोई अच्छा उस्ताद हो, अच्छा दोस्त हो, अच्छा मुहिब हो, तो कहीं ना कहीं हमें वो टोकता ज़रूर है। जिसको कोई टोकता नहीं है, उसके गुब्बारे में से हवा नहीं निकालता, वो मरता है, वो नुकसान उठाता है और फिर ये वाला हाल होता है कि आप दोस्तों की निगाह से गिर जाते हो। जब भी कोई इधर की बात उधर पहुंचाएगा, बिना तलब के, बिना मतलब के और बिना उसकी डिमांड के, अगर उसने पूछवाना ही होगा तो वो जासूसी करेगा ना और टोल लगाएगा। तो हमारे दीन में भी ये तो 1400 साल पहले आया और ये जो भाई सुकरात साहब हैं, ये कबल मसीह के हैं। तो इंसानी तहजीब में जो स्टैंडर्ड्स हैं, जो ज़िंदगी की खूबसूरती के म्यारात हैं, ज़िंदगी की मजबूती के, वो हमेशा रहे हैं। एक दफ़ा ये हुआ कि अफलातून हालांकि कितना करीब था और इसने
استاد کے پاس گیا اور کہا کہ استاد محترم، ہم سارے آپ کی بڑی عزت کرتے ہیں، آپ سے بڑی محبت کرتے ہیں، آپ کا بڑا خیال کرتے ہیں، پر آپ کا جو نوکر ہے آج وہ بازار میں کھڑا آپ کو برا بھلا کہہ رہا تھا، اور وہ کہہ رہا تھا کہ سقراط نے فوراً اس کے آگے ایسے ہاتھ کیا، کچھ نہ کہنا۔ اب وہ جیسے کسی کو چغلی آئی ہوئی ہوتی ہے تو کہاں رکتی ہے، اور وہ سمجھ رہا کہ میں استاد کے فائدے میں بتانے والا ہوں، تو استاد نے کہا ایسا کرو، ایک بات یاد رکھو، جب بھی اس طرح کی کوئی بات کرنی ہو تو اس کا ایک پیرامیٹر ہے، جسے اردو میں کہتے ہیں کسوٹی، لوگ کہتے ہیں کسوٹی، تو کسوٹی یہ ہوتی ہے کہ آپ اس پہ جانچ لیتے ہو کہ یہ حق ہے، یہ سچ ہے، سٹینڈرڈ جیسے ہوتا ہے۔ اس نے کہا پہلی بات جب بھی کوئی کرنے لگو اس طرح کی، ادھر کی بات ادھر کرنے لگو، تو پہلے یہ اپنے آپ سے سوال کرنا کہ کیا یہ بات 100% درست ہے، اور کیا تم اس کو پورے ڈیپ روٹڈ جانتے ہو، اور یہ بات کہیں جھٹلائی تو نہیں جائے گی، کیونکہ اگر جھٹلائی گئی تو تمہارا سارا جو تم نے بنایا اس کا نقشہ وہ تو سارا غلط ہو جائے گا۔ تو یہ پہلا اصول ہے۔ اس کے مطابق جو اس نے کہا، اب اس پہ ذرا سوچو کہ کیا یہ کلیہ، کیا یہ معیار سٹینڈرڈ لگے تو تمہیں یہ بات مجھ کو بتانی چاہیے یا نہیں بتانی چاہیے۔ پھر انہوں نے کہا کہ جب بھی بات کرنے لگو، اگر تم چاہتے ہو کہ تمہاری عزت رہے اور تم چاہتے ہو کہ تمہاری کریڈیبلٹی اور تم پہ اعتبار رہے، تو پھر یہ دیکھو کہ وہ جو بات ہے جو تم بتانے لگے ہو کیا وہ اچھی ہے۔ بری بات بتاؤ گے تو یہ سٹینڈرڈ خراب ہو جائے گا۔ جو بتانے والی بات ہے اگلے بندے کے دل میں، روح میں، اس کے حال میں، اس کے مستقبل کو خوبصورتی دینے والی ہو، فائدہ دینے والی ہو دنیا میں، اس کے بعد کی دنیا میں، تو دیکھو کہ کتنی اچھی ہے۔ اگر اچھی نہیں ہے تو مت کہو۔ پھر تیسرا اصول بتایا کہ کون بتا رہا ہے؟ سقراط۔ کس کو بتا رہا ہے؟ اپنے اس شاگرد کو جس نے دنیا میں اس کو متعارف کرایا۔ اور جو تیسری بات ہے، میرے نوکر کے بارے میں جو تم مجھے بتانے لگے ہو، کیا اس کا کوئی مجھے فائدہ ہوگا؟ اگر تو فائدہ ہوگا تو بتا دو، اگر مجھے کوئی فائدہ نہیں ہے تو پھر مت بتاؤ۔ ویسے کیا خیال ہے اس لمحے افلاطون کو جو چغلی آئی ہوئی تھی اس نے روکی ہوگی یا خاموش ہو گیا ہوگا؟ چونکہ عام طور پہ ہم نے لوگوں کو دیکھا ہے کہ جب انہوں نے چغلی کرنی ہوتی ہے، غیبت ان کو آئی ہوتی ہے، تو پھر وہ رکتے نہیں ہیں۔ لیکن اس بھلی خاتون نے اتنی عمدہ بات کی، اتنا عمدہ سوال کیا کہ کئی لوگوں کا جو مسئلہ تھا اس کو ایڈریس کیا۔ آپ سوچئے کہ خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، اور سورہ حجرات اگر آپ نے پڑھی ہے تو اللہ نے اور اس کے رسول دونوں نے اس بات کو بہت برا کہا کہ جب بھی ہم ادھر کی بات ادھر کرتے ہیں، وہ بات جو عام طور پہ سچی نہیں ہوتی، کبھی کسی کی توجہ حاصل کرنے کے لیے، کبھی کسی کو لیٹ ڈاؤن کرنے کے لیے، کبھی کسی کی عزت خوار کرنے کے لیے، کبھی کسی کو دوسرے کی نگاہوں سے گرانے کے لیے، کبھی کبھی تو گھر میں سگے بہن بھائی یہ کر جاتے ہیں، کبھی کبھی کولیگ کر جاتے ہیں، اور کچھ لوگ عادتاً کرتے ہیں، کچھ لوگ ضرورتاً کرتے ہیں، اور ممکن ہے کچھ لوگ ہدیتاً کرتے ہوں، انہیں کسی نے پیسے دیے ہوں کہ تو یہ جا کے دوسرے کے کان میں یہ بات ڈال کے آ۔ تو تینوں صورتوں میں کرنے والے کو کچھ اور نہ بھی یاد رہے تو یہ یاد رکھیے کہ ہمارے بالکل ہمسائیگی میں چغل خور کو قبیلے کا لیڈر تک نہیں چنا جاتا، اور اگر چغل خور، چغلی کرنے والا، ادھر کی بات ادھر کرنے والا کسی ادارے کا سربراہ بن جائے تو ایکسپوز ہو جائے گا، چونکہ بات جو وہ کہے گا وہ ادھر ادھر چلتی چلتی آپ تک پہنچنی ہے، اور اگر غلط ہوئی تو آپ سوچئے کہ کہنے والے کے پلے کیا باقی بچتا ہے، اس کی تردید ہوگی، اس کے سامنے ہوگی، پیچھے ہوگی، تو بہت بری پوزیشن بنتی ہے۔ اور پھر یہ تین جو سقراطی قوانین ہیں، اس کے پیرامیٹرز ہیں، آسان ہیں کہ کیا 100% یقین ہے جو بات کرنے لگے ہو؟ تو ابھی دیکھیں میں نے آپ سے بات کرنی تھی تو 100% یقین کے لیے کتاب بھی ڈھونڈی، گوگل کی بی بی سے بھی مدد لی، اور پھر ساتھ اپنے اسسٹنٹ سے بھی پوچھا کہ بی بی رانی تمہیں کیا پتا ہے؟ تو اس نے تو کہا کہ جی سقراط میرے محلے میں رہتا ہے اور
وہ اچھی دکانداری کرتا ہے تو ممکن ہے کوئی احمق سا ہو جس کا نام وہاں رکھ دیا گیا سقراط، لیکن جس سقراط کی ہم بات کر رہے ہیں یہ بہت عظیم فلاسفر تھا، یہ دانشور تھا، مجسمہ ساز تھا. ظاہر ہے کوئی بڑا کام کرتے ہیں پھر ہی تاریخ اس کو یاد رکھتی ہے. آپ بھی چاہتے ہیں کہ لوگ آپ کو یاد رکھیں، تاریخ میں آپ کا نام ہو، خاندان میں نام ہو، دنیا میں نام ہو، فرشتوں کی کتاب میں آپ کا نام ہو، اللہ کا نام ہو، تو پھر یہ کام نہیں کرنا، ادھر کی بات ادھر نہیں کرنی. چاہے کتنی ہی شدت سے آپ کا من کر رہا ہو اس کو روک لیا کرے. ایک چپ میں بہت سارے سکھ ہیں، جس چیز کو سمجھ آ جاتی ہے وہ بڑے فائدے میں رہتا ہے. آزما دیکھیں، آزمائش شرط ہے. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام علیکم.